कुरंथियों के नाम पौलुस रसूल का दूसरा खत। अगरचे इसको हमारी किताब मुक़द्दस में कुरंथियों के नाम दूसरा खत कहा जाता है, इस खत में मुतअद्दिद इशारे हैं कि ये खत दूसरा नहीं था जो पौलुस ने कदीम कुरंथस की कलीसिया को लिखा था। पौलुस रसूल ने अपने मिशनरी सफरों से कुछ अरसा पहले कुरंथस में यसू की इस जमात का आगाज किया था। आप आमाल 18 बाब में ये कहानी पढ़ सकते हैं। आगे चलकर पौलुस रसूल को खबर मिली कि वहाँ मामला ठीक नहीं चल रहे, चुनाचे उसने मसाइल को दुरुस्त करने के लिए एक खत लिखा जिसको हम कुरंथियों के नाम पहला खत कहते हैं। और मालूम होता है कि कलीसिया में बहुत से लोगों ने इस खत में पौलुस रसूल की तालीम को मुस्तरद कर दिया था और उसके इख्तियार के खिलाफ बगावत कर दी थी। और इस तरह इस खत में हम देखते हैं कि पौलुस जाती तौर पर उनके पास गया जिसको वो तकलीफ देह सफर कहता है, और बाद अज़ां उसने एक खत भेजा जो वो कहता है कि दिलगीरी की हालत में बहुत से आंसू बहा बहा कर लिखा गया था। और यूं इन तमाम इक़दामात के बाद सबको नहीं बल्कि ज्यादातर कुरंथियों को अपने तकब्बुर का एहसास हुआ और उन्होंने पौलुस रसूल से माफी मांगी। वो सुलह करना चाहते थे और इसलिए पौलुस रसूल ने उनको अपनी मोहब्बत और अज़्म का यकीन दिलाने के लिए ये खत लिखा। खत को 3 अहम हिस्सों में तश्कील दिया गया है और हर हिस्सा एक अलग मौजू पर बात करता है। पहले तो पौलुस रसूल कुरंथियों के साथ अपनी सुलह को हतमी शक्ल देता है, फिर 8वें और 9वें बाब में भूली हुई सखावत के मौजू पर बात करता है, और आखिरी अब्वाब में पौलुस रसूल बाकी कुरंथियों को चैलेंज करता है जो अब भी उसे मुस्तरद किए हुए थे। आइए गौर करते हैं और आप देखेंगे कि ये सब कुछ कैसे होता है। पौलुस सारी रहमत और तसल्ली के लिए खुदा का शुक्र करते हुए बात का आगाज करता है जिसने तफरके और तनाज़े के वक्त में उसको और कुरंथियों को इत्मीनान और दिलेरी बख्शी। वो तस्लीम करता है कि उसके तकलीफ देह सफर के बाद से मामलात कशीदा हो चुके थे और वो वाज़े करता है कि उसने उन्हें माफ कर दिया है। वो एक शफाफ और सच्चा ताल्लुक चाहता है, लेकिन उन्होंने पहले पौलुस रसूल को क्यों रद्द किया था? ठीक है, इस खत में आगे चलकर हम दरियाफ्त करेंगे कि कुरंथियों ने पौलुस रसूल को बतौर रहनुमा नजरअंदाज कर दिया था। वो गरीब था, वो मजदूरी करके अपनी जरूरियात पूरी करता था, वो मुसलसल ईजा रसानी और मुसीबत में मुब्तला था। अक्सर उसके पास रहने को जगह नहीं होती थी और सबसे बढ़कर वो बहुत ज्यादा खुश तकरीर नहीं था। और इसलिए जब कुरंथियों की मुलाकात ज्यादा दौलतमंद मुतासरकुन मसीही रहनुमा से हुई तो उन्होंने पौलुस रसूल को कमतर समझना शुरू कर दिया। दरअसल वो उसकी वजह से शर्माते थे। बस पौलुस सबसे पहले ये दिखाते हुए जवाब देता है कि उन रहनुमाओं की दौलत और फसाहत की बदौलत तकरीमो खातर मदारत यसू के साथ गद्दारी है। ये चीज मुकम्मल तौर पर बिगड़ी हुई अक़दार के निज़ाम को जाहिर करती है। पौलुस कहता है कि हकीकी मसीही क़यादत रुतबे या अपनी बड़ाई के साथ ताल्लुक नहीं रखती। पौलुस रसूल अपनी और दीगर रसूलों की तस्वीर कशी उस यसू बादशाह के कैदी गुलामों के तौर पर करता है जो फतह मंदी के जुलूस की क़यादत कर रहा है। पौलुस का काम लोगों के दरमियान मुतासर कुन बनना नहीं बल्कि उस जात की तरफ रहनुमाई करना है जिसका नाम यसू है। फिर वो कुरंथियों के हालिया मुतालबे की तरफ इशारा करता है कि वो उनके सामने अपने इख्तियार और असनादे एतबार के सबूत के तौर पर कुछ तारीफी खतूत फराहम करे, और ये पौलुस रसूल के लिए मजे का खेज है। अगर उनकी कलीसिया की बुनियाद पौलुस ने ना रखी होती तो उस कलीसिया का वजूद ही ना होता। बस वो कहता है कि कुरंथस के लोग खुद उसकी हकीकी क़यादत का सबूत हैं, वो खुद उसके तारीफी खतूत हैं। वो बड़ी अक्लमंदी के साथ यर्मिया नबी और हिजकियेल नबी के हवाला जात पेश करते हुए कहता है कि खुदा ने तुम्हें नए अहद के लोग बनाकर मेरे तारीफी खतूत तुम्हारे दिलों पर लिखे हैं। इसके बाद कुरंथियों को मजीद सबूत की जरूरत नहीं रहनी चाहिए। अब नए अहद का तज़किरा पौलुस रसूल की रहनुमाई करता है कि वो खुदा और इसराइल के दरमियान पुराने अहद का जो मूसा के वसीले दिया गया था और खुदा और मसीहियों के दरमियान नए अहद का जो यसू और रूहुल कुद्स के वसीले दिया गया एक तवील मवाजना करे। कोहे सीना पर बांधा गया पुराना अहद सचमुच पुरजलाल था। उसने खुद मूसा के चेहरे को खुदा के जलाल से चमका दिया था, लेकिन वो चमक बिलाखिर धुंधला गई। इस हकीकत का तज़किरा करने की जरूरत नहीं कि उस अहद के कवानीन इसराइल को हकीकी मायनों में तब्दील करने में गैर मुअस्सर थे, लेकिन नया अहद मुकाबलतन ज्यादा जलाल वाला है क्योंकि यसू का जी उठना खुदा का जलाल ही तो है और वो अब्दुल आबाद जिंदा रहता है। और अब उसका रूह लोगों को खुद यसू की मानंद इंतहाई ईमानदार बनने के लिए तब्दील कर रहा है।
اب یہ سب حیرت انگیز لگتا ہے۔ میرا مطلب ہے کون ہے جو خدا کے اپنے جلال میں شریک ہونا نہیں چاہتا؟ لیکن پولس رسول دکھاتا ہے کہ صلیب کا استعارہ جلال اور کامیابی کے بارے میں کرنتھیوں کے خیالات کو کیسے بدل دیتا ہے۔ بہر صورت یسوع کی جلالی سربلندی اس کے دکھ اٹھانے، سزا پانے اور مرنے کے ذریعے وقوع پذیر ہوئی۔ یسوع نے صلیب پر خدا کی نجات کو ظاہر کیا۔ وہ دنیا کے گناہ کے لیے صلیب پر مر گیا تاکہ لوگوں کی خدا کے ساتھ صلح ہو جائے، لیکن صلیب اس سے بھی بڑھ کر ہے۔ یہ خدا کے کردار کو منکشف کرتی ہے۔ وہ کامل طور پر خود اثار، دکھ اٹھا کر محبت کرنے والی ہستی ہے جو دوسروں کی بھلائی چاہتی ہے۔ صلیب زندگی کا ایک نئی شکل کا صلیبی راستہ بھی منکشف کرتی ہے، اور پولس کا مقصد ہے کہ اس کی زندگی اور خدمت صلیب کے نقش قدم پر چلے۔ لہذا اگرچہ فروتنی، مصیبت اور غربت اس کی رسولی زندگی کا خاصہ ہے، یہ سب کچھ کرنتھیوں کی خدمت کے لیے تھا۔ چنانچہ جب وہ پولس رسول کی غربت اور مصیبت کو ناپسند کرتے ہیں تو وہ یسوع کو بھی ناپسند کرتے ہیں۔ پولس رسول کی طرز زندگی اور قیادت دراصل ایک ثبوت ہے کہ وہ مصلوب اور جی اٹھے ہوئے یسوع کی با اختیار طور پر نمائندگی کرتا ہے۔ پولس رسول واقعی کرنتھیوں کے ساتھ صلح کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ معاملات کو اس وقت تک یوں ہی نہیں چھوڑے گا جب تک وہ تبدیل ہو کر اس صلیب کے الٹے تضاد کو اپنا نہیں لیتے۔ اس پرجوش اپیل کے بعد پولس رسول بھولی ہوئی سخاوت کے موضوع پر بات کرتا ہے۔ پیچھے یروشلم میں یہودی مسیحی قحط کی وجہ سے غربت کا شکار ہو گئے تھے۔ پولس رسول اپنی قائم کی ہوئی مکمل طور پر غیر یہودی کلیسیاؤں میں چندہ جمع کر رہا تھا۔ ان کلیسیاؤں نے مسیح یسوع میں اتحاد کی علامت کے طور پر اپنے امدادی تحائف بھیجنے تھے۔ بہت ساری کلیسیائیں چندہ دینے کے لیے پرجوش تھیں، لیکن پولس رسول کے ساتھ اس سارے تنازع کی وجہ سے کرنتھیوں نے ان تحائف کے لیے کچھ بھی جمع نہیں کر رکھا تھا، اور پولس رسول کے لیے یہ سب روپے پیسے کے بارے میں نہیں ہے۔ یہ ایک اور نشانی ہے کہ کرنتھی یسوع کی انجیل کی بدولت تبدیل نہیں ہوئے تھے، جو کہ اپنے مرکز میں سخاوت کی کہانی ہے۔ پولس رسول کا کہنا ہے، کیونکہ تم ہمارے خداوند یسوع مسیح کے فضل کو جانتے ہو کہ وہ اگرچہ دولت مند تھا مگر تمہاری خاطر غریب بن گیا تاکہ تم اس کی غریبی کے سبب سے دولت مند ہو جاؤ۔ وہ مالی استعاروں کے ذریعے انجیل کی کہانی سنا رہا ہے۔ یسوع نے اپنی جلالی عزت یا دولت چھوڑی اور اس نے اپنے آپ کو ایک غریب غلام کی طرح مرنے کے لیے پست کر دیا تاکہ دوسرے لوگ جو گناہ اور موت کے باعث غریب ہیں سربلند ہو سکیں اور خدا کے فضل کی دولت سے دولت مند ہو جائیں۔ مسیحی ہونے کا مطلب ہے کہ یہ کہانی آپ کے دل و دماغ کی گہرائی میں اتر جائے اور آپ کو بدل کر وہ شخص بنا دے جو زیادہ فیاض ہو، دوسروں کی مدد کے لیے اپنی زندگی اور وسائل دینے کے لیے زیادہ رضامند ہو۔ خط کے آخری حصے میں پولس رسول کرنتھیوں کے ساتھ اپنے تنازع کی اصل وجہ پر توجہ دیتا ہے۔ یہ پر اثر رہنماؤں کا وہ گروہ تھا جن کو وہ تنزیہ طور پر افضل رسول کہتا ہے۔ وہ کرنتھس میں اپنی تشہیر کرتے ہوئے آئے تھے اور پولس رسول کو غریب اور ناکام رہنما کہہ کر اس کی برائی کرتے تھے، اور ظاہراً اپنی بڑائی کرنے کا خطرہ مول لیتے ہوئے پولس رسول کہتا ہے کہ کیا یہ لوگ واقعی اسناد کا موازنہ کرنا چاہتے ہیں؟ وہ اس بات میں انہیں مکمل طور پر مات دے سکتا ہے۔ کیا وہ یہودی عالم دین ہیں؟ ٹھیک ہے، تو پھر پولس بھی ہے۔ خدا کا واسطہ ہے، وہ تو فریسی تھا، اس نے پوری کتاب مقدس کو زبانی یاد کر رکھا تھا۔ کیا وہ یسوع کی بابت اپنے اعلیٰ علم پر فخر کرتے ہیں؟ پولس رسول نے حقیقت میں جی اٹھے یسوع کو دیکھا اور اس کے ساتھ ملاقات کی تھی۔ اس نے حقیقت میں یسوع کے آسمانی تخت کے نظارے دیکھے تھے۔ لیکن زیادہ اہم بات یہ ہے کہ پولس رسول نے اپنی پوری زندگی یسوع کے مشن کے لیے وقف کر دی تھی۔ اس نے آرام و استحکام کو قربان کر دیا ہے اور اس نے کرنتھیوں سے کبھی پیسے نہیں مانگے۔ الزام تراشی کرنے والے افضل رسولوں کے برعکس پولس رسول اپنی ضروریات کے لیے محنت کرتا تھا، لیکن پولس رسول کہتا ہے کہ وہ ان کامیابیوں پر فخر نہیں کرتا کیونکہ ایک مسیحی کے لیے ان چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اس کے برعکس وہ اپنی کمزوریوں پر فخر کرے گا کیونکہ ان کمزوریوں میں اس کو یسوع کی محبت اور رحمت کا پتہ چلتا ہے۔ یا جیسے ایک بار یسوع نے فرمایا تھا، پولس میرا فضل تیرے لیے کافی ہے کیونکہ میری قدرت کمزوری میں پوری ہوتی ہے۔ پولس رسول کرنتھیوں کو ایک سنجیدہ انتباہ کے ساتھ خط کو ختم کرتا ہے۔ انہیں اپنے آپ کو آزمانے کی ضرورت تھی۔ پولس رسول کے طرز زندگی کے لیے ان کی توہین اور افضل رسولوں کے لیے ان کی محبت اس سب کو ظاہر کرتی ہے کہ ان کو سمجھ ہی نہیں کہ بنیادی طور پر یسوع کون ہے۔ وہ یسوع کے تبدیل شدہ پیروکاروں کی سی زندگی نہیں
بھیجی رہے، اور اس لیے وہ ان کو ایک بار پھر دعوت دیتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو یسوع کے سامنے عاجز کریں۔ کرنتھیوں کے نام دوسرا خط حقیقت میں ہمیں پولس کی زندگی میں ایک کھڑکی فراہم کرتا ہے اور یسوع کی صلیب کے وسیلے سے ہمارے سامنے ایک متناقضہ رکھتا ہے۔ صلیب ہماری اقدار کو اور دنیا کو دیکھنے کے انداز کو چیلنج کرتی ہے۔ ہم کامیابی، تعلیم اور دولت کی قدر کرتے ہیں، لیکن خدا عاجزی اور کمزوری کی قدر کرتا ہے، کیونکہ اس کی محبت اور قدرت یسوع کے دکھ اٹھانے، مرنے اور جی اٹھنے میں ظاہر ہوئی۔ صلیب یسوع کے پیروکاروں کو بااختیار بنانے کے لیے تبدیل کرنے والی قدرت اور روح کی موجودگی کو بھی جاری کرتی ہے، تاکہ وہ یسوع کے صلیبی راستے کو لیں اور اپنا لیں۔ اور کرنتھیوں کے نام دوسرا خط اسی کے متعلق ہے۔